سبزہزار میں ڈالفن اہلکار کی مبینہ فائرنگ سے نوجوان جاں بحق نوجوان کا ذہنی توازن درست نہیں تھا لوگوں کو چھریوں کے وار سے زخمی کر رہا تھا ڈالفن اہلکار کو بھی زخمی کیا پولیس کا دعویٰ نوجوان کے ورثہ کا احتجاج مظاہرہ کرنے پر پولیس کا لواحقین پر تشدد لاٹھی چارج کر کے منتشر کر دیا گنگارام اسپتال میں آتش زدگی سے بچی کی ہلاکت کا معاملہ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کے متاثرہ بچی کے گھر تاج پورا سکیم آمد اہل خانہ سے اظہار تعزیت کہا انکوائری کمیٹی رپورٹ پر آتش زدگی کے ذمہ داروں کا تعین کیا جائے گا کسی کی غفلت ثابت ہوئی تو سخت کارروائی ہوگی گنگارام اسپتال بھی گئیں مختلف وارڈز کا معائنہ بھی کیا پانی کے غیر قانونی کنیکشنز کو قانونی دائرے میں لانے کا منصوبہ واسا کا ایمنسٹی سکیم متعارف کرانے کا فیصلہ غیر قانونی کنیکشنز ہولڈر کو ایک ماہ کی مہلت ملے گی سکیم کے لیے ورکنگ پیپر تیار سکیم سے فائدہ نہ اٹھانے پر غیر قانونی کنیکشن ایک لاکھ روپے جرمانہ ہوگا اور تین ماہ کی قید ہوگی جائیداد کی ضبطی کا معاملہ اسحاق ڈار کے گھر سے کروڑوں روپے مالیت کی دو گاڑیاں غائب نیب ٹیم نے اسحاق ڈار کا گھر چیک کیا تو ایم وی 19 لینڈ کروزر اور اے وائی 19 مرسیڈیز غائب تھی نیب کا گاڑیوں کی تلاش کے لیے محکمہ ایکسائز کو مراسلہ سپریم کورٹ نے نیب کو جائیداد ضبط کرنے کا حکم دیا تھا شہباز شریف کے داماد علی عمران کی جائیداد ضبطی کا کیس نیب ایک بار پھر جائیداد کی تفصیلات عدالت پیش نہ کر سکا عدالت کا آئندہ سماعت پر تفصیلات جمع کرانے کا حکم بیٹی کے جہیز کے لیے خراب فرنیچر واپس نہ کرنے پر شہری صارف عدالت پہنچ گیا 8,21,87,000 روپے ہر جانے کا دعویٰ دائر کر دیا عدالت نے فریقین کو طلب کر لیا اور مڈل ٹاؤن میں ڈاچی میلہ ثقافتی رنگ بکھر گئے ہاتھ کی کڑھائی والے ملبوسات دوپٹے اور منفرد آرائشی اشیاء خواتین کی توجہ کا مرکز بن گئے